مخلوق سے حساب ہے. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی جلال کے اندر ہوں گے, اور اتنا جلال ہوگا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام بھی فرمائیں گے کہ جتنا آج میرا رب غضبناک ہے, ناراض ہیں, نہ پہلے کبھی ہوئے تھے نہ پھر ہوں گے, آج میرے اللہ کتنے کل غصہ کے اندر ہے, کون ہے اس کے سامنے جواب دینے کے لیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے پہلے پھر اب کلام فرمائیں گے نبیوں سے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا انک انت علام الغیوب. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے اے میرے نبیوں, میں نے نبوت سے تمہیں سرفراز فرمایا تھا, میں نے تاج رسالت تمہارے سروں پر رکھا تھا, میں نے تمہیں نبوت اور رسالت سے شان عطا فرمائی تھی, میں نے تمہارے پر کتابیں اور صحیفے نازل فرمائے تھے, میں نے تمہیں نبی بنا کر رسول بنا کر قوموں کے پاس بھیجا تھا. اب یہ بتاؤ تمہارے ساتھ کیا معاملہ ہوا؟ جب اللہ یہ فرمائیں گے سارے نبی جلال الہی کی وجہ سے اور جلالت کی وجہ سے کسی کو ہمت ہوگی جواب دینے کی, سارے نبی بیک وقت کہیں گے لا علم لنا انک انت علام الغیوب, اے میرے اللہ ہمیں کوئی علم نہیں ہے, ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے, تو عالم الغیب شہادہ ہے, تجھے پتہ ہے کیا کچھ ہوا یا کیا نہیں ہوا. نبی بھی جواب دینے سے قاصر ہو جائیں گے, اتنا بڑا خوفناک منظر ہوگا میرے عزیزوں کہ انبیاء بھی جواب دے نہیں رہے, کہیں گے اللہ تجھے ہی پتہ ہے کیا کچھ ہوتا رہا ہے, ہم نے قوم کے سامنے کیا کچھ کہا ہے, تیری توحید کو ہم نے کیسے بیان کیا ہے, تیرے احکام ہم نے کس طرح کیسے ان پر عمل کیا اور کرایا ہے. ساری باتیں سارے نبی بھول جائیں گے, اتنا بڑا خوفناک منظر ہوگا جس کی کوئی انتہا نہیں میرے عزیزو. یہ ہمارے بروقت آنے والے